بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جیسے ہی سردیوں کا آغاز ہوتا ہے عام طور پر بچے کھانسی، بلغم، ریشہ اور سینے کی جکڑن میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ یہ ویڈیو شیرخوار بچے سے لے کر 12 سال تک کے بچوں کے لیے ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو گھر پر کھانسی اور ریشے کا علاج، اس کی وجوہات، اس کی علامات، پیچیدگیاں اور کھانسی کے لیے شہد کا کردار، کس عمر میں بچے کو شہد دینا چاہیے۔ اس ویڈیو کو آخر تک پورا لازمی دیکھیے گا۔ اس میں ہم بچوں کا علاج، احتیاط، ہوم ریمیڈیز ایسی بتائیں گے جس سے آپ کی اور آپ کے بچوں کی سردیاں سکون سے گزریں گی۔ گھر میں موجود صرف 2 چیزوں سے ایک ایسا جادوئی نسخہ بتائیں گے جو کہ بہت ساری اینٹی بائیوٹک اور ڈاکٹرز کے علاج کے مقابلے میں بہت زیادہ فائدہ مند اور مفید ثابت ہوگا۔ پہلے ہم آپ کو بتائیں گے کہ بچوں میں کھانسی، ریشہ، بلغم اور سینے کی جکڑن اور سینے سے کھڑ کھڑ کے آواز آنے کی وجوہات اور سینے کی جکڑن، کھانسی کی علامات اور اس کی پیچیدگیاں، کون سی خوراک سے کھانسی بڑھ سکتی ہے، کیا کیلا کھانے سے بھی ریشہ پیدا ہو سکتا ہے، کون سی خوراک ہے جو کھانسی کے لیے آرام دہ ہے، کھانسی اور ریشے سے کیسے بچا جا سکتا ہے، ہمیں کون سی احتیاطیں کرنی چاہیے، دودھ پیتے بچوں میں ریشہ اور سینے کی کھڑ کا علاج، اور یہ سب سوال ہیں، ان سب کے جوابات میں دوں گی آپ کو اس ویڈیو میں۔ کھانسی اور سینے کی جکڑن کی اصل وجہ سانس کی نالیوں اور پھپھڑوں میں بننے والا ریشہ ہوتا ہے جو سوزش اور انفیکشن ریشہ پیدا کرتا ہے، سانس کی نالیوں کو تنگ کرتا ہے جس سے سانس لینے میں دشواری جیسے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ چھاتی میں بلغم کی ابتدا نزلہ زکام سے شروع ہوتی ہے جو بعد میں نمونیا میں بھی بدل سکتی ہے۔ کھانسی، ریشے اور سینے کی جکڑن کی بڑی وجہ انفیکشن ہے جو کہ وائرل انفیکشن اور بیکٹیریل انفیکشن کہلاتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا کھانسی، ریشہ اور بلغم کا علاج گھر پہ ممکن ہے؟ اس کا جواب ان علامات پر غور کرنا۔ تو اگر آپ کے بچے میں یہ علامات موجود ہے تو آپ لازمی ڈاکٹر کی طرف رجوع۔ نمبر 1 تیز بخار، نمبر 2 الٹی آنا، نمبر 3 جھٹکے لگنا، نمبر 4 سانس میں تنگی ہونا، نمبر 5 پسلی کا چلنا، نمبر 6 ہونٹ نیلے ہونا۔ اگر یہ علامات آپ کے بچے میں موجود ہے تو آپ لازمی ڈاکٹر کی طرف رجوع کریں، اور اگر آپ کا بچہ ہنستا کھیلتا ہے، ان سب تکلیفوں کے باوجود مسکراتا ہے، پریشان نہیں ہوتا، تو زیادہ بہتر یہی ہے کہ آپ گھر میں موجود گھریلو نسخوں سے اپنے بچوں کا علاج کریں۔ یہ اینٹی بائیوٹک اور ادویات سے بہت زیادہ بہتر ہوگا۔ کھانسی میں شہد ایک بہت ہی مفید چیز ہے۔ شہد کا استعمال 1 سال سے چھوٹے بچوں کے اعصابی نظام کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ 1 سال سے بڑی عمر کے بچوں کے لیے پانی میں شہد کا استعمال کروائیں، بادام اور منقے کا قہوہ استعمال کریں، نیم گرم پانی کا استعمال کریں، گلیسرین کا استعمال کریں اور نمک پانی کے غرارے کریں اور سینے میں گرم کپڑے کی سیکائی کریں اور بچوں کو پانی کی بھاپ دلوائیں۔ اب ہم بتائیں گے کہ ایسی کون سی غذائیں ہیں جس سے کھانسی بہتر ہوتی ہے اور کھانسی میں بہت زیادہ افاقہ ہو جاتا ہے، جس میں شامل ادرک کا قہوہ، لہسن کا استعمال، شہد کا استعمال، کیلے کا استعمال، کیوی جو پھل ہے اس کا استعمال، بادام کا استعمال، گاجر اور چقندر کا جوس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، پیٹھے کے بیج کا استعمال، اس کے علاوہ دہی، ابلا ہوا انڈا، ڈرائی فروٹس اور سوپ کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ اگر بچوں کو ہر سال ہی یہ نزلہ، زکام، کھانسی اور فلو کی شکایت رہتی ہے تو آپ انہیں سالانہ فلو کی ویکسینیشنز لگوائیں۔ اب ہم بتائیں گے کہ 1 سال سے کم عمر کے بچوں کے ریشے کا علاج۔ 6 ماہ سے کم عمر کے بچوں کو روزانہ انڈا کھلائیں اور پانی سے بھاپ دیں انہیں اور ماں کا دودھ پلائیں۔ لاسٹ پہ ہم آپ کو گھریلو جادوئی نسخہ بتائیں گے جو کہ 1 سال سے بڑے بچوں کے لیے بہت زیادہ کارآمد اور مفید ہے، جس کے لیے ہم سب سے پہلے 2 چمچ شہد لیں گے اور اس میں آدھا چمچ کالی مرچ کا شامل کریں گے۔ صرف یہ 2 انگریڈینٹ آپ کے اور آپ کے بچوں کی سردیوں میں سکون کا باعث بنیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔